إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال عز وجل تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن أعمالا وهو العزيز الغفور حضرات خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الملک کی پہلی آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے اللہ تعالیٰ کا اس آیت میں ارشاد ہوا کہ تبارک الذی بیدہ الملک بابرکت ہے وہ ذات کے جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے وہو علی کل شیء قدیر اور وہی ہر بات پہ قدرت رکھنے والا ہے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا وہی ہے جس نے موت و حیات پیدا کیے اس لیے کہ تمہیں آزمائے کہ تم میں کون کتنا اچھا عمل کرتا ہے وہو العزیز الغفور اور وہ زبردست غالب اور بخشنے والی ذات ہے حضرات اس آیت میں جہاں کئی ایک باتیں بتائی گئیں ان میں سے ایک اہم بات مقصد زندگی کہا کہ انسان کو جو یہ زندگی دی گئی ہے اور انسان کے لیے کائنات اور کائنات کی صلاحیتیں مسخر کی گئی ہیں ان سب کا مقصد انسان کا امتحان لینا ہے کہ عملی زندگی میں انسان کس مقام پہ فائز ہوتا ہے زندگی کی اس نعمت کو پانے کے بعد کون کیسا عمل کرتا ہے کتنا عمل کرتا ہے اچھا عمل کرتا ہے یا برا عمل کرتا ہے زندگی کا مقصد یہی ہے حضرات مقصد جو شخص عملی زندگی میں جس قدر آگے ہوگا وہ مقصد حیات سے اسی قدر آشنا اور جنت کی طرف دوڑ میں اسی قدر آگے اور جو عملی زندگی میں جس قدر سست اور پیچھے ہوگا وہ مقصد حیات سے اسی قدر دور اور جنت کی دوڑ میں اسی قدر پیچھے ہو کر رہ جائے گا یہی وجہ ہے کہ کتاب و سنت میں جا بجا اہل ایمان کو اس بات کی تعلیم دی گئی ہے کہ اپنی زندگی کے لمحات کو جہاں تک ہو سکے بھلے کاموں کے کرنے اور عمل صالح میں آگے بڑھنے میں جو اپنی زندگی کے لمحات کو گزارو اللہ نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون اے ایمان والو رکوع کرو سجدے کرو اپنے رب کی عبادت کرو بھلے کام کرتے رہو کامیاب ہو جاؤ گے
پچھلے پیغمبروں کے حوالے سے سورۃ الانبیاء میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ پچھلے پیغمبروں کی جانب جن باتوں کی وحی ہم نے کی، کہا کہ وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ، جتنے انبیاء اور رسول اس دنیا میں گزرے ہیں ہم نے ان کی جانب وحی کی، اور وحی میں اس بات کی تعلیم انہیں دیتے رہے کہ جب تک زندگی ہے زندگی میں اچھے کام کرتے رہو، بھلے کام کرتے رہو، نماز قائم کرتے رہو اور زکاة دیتے رہو، وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ. اللہ فرماتا ہے کہ میرے یہ سارے پیغمبر میرے بڑے عبادت گزار بندے تھے. حضرات، عمل صالح انسان کی عملی زندگی میں اور اخروی ناحیے سے عمل صالح کی بڑی اہمیت ہے. نیک عمل، عمل صالح، یہ سفر آخرت کا تنہا ساتھی ہے، سفر آخرت کا تنہا ساتھی ہے. ہم میں سے ہر شخص کو، ہر انسان کو جسے زندگی کی نعمت ملی ہے، ایک نہ ایک دن آخرت کے سفر پر روانہ ہونا ہے، اور یہ روانگی ایسی ہوگی اور آخرت کا یہ سفر ایسا ہوگا کہ انسان نے دنیا میں جو چیزیں برتی، انسان کے پاس دنیا میں جو چیزیں رہی سب کچھ چھوڑ کے جانا ہے. یہ دھن، یہ دولت، یہ تجارت، یہ کاروبار، یہ شوہر، یہ عہدے، یہ منصب، یہ کرسیاں، یہ تجارت، یہ ماں، سب کچھ، اقارب، رشتہ دار، دوستیاں، انسان کو سفر آخرت پہ دنیا میں سب کچھ چھوڑ کے تنے تنہا جانا ہے. اور یاد رکھو کہ آخرت کا یہ سفر، جہاں انسان اس سفر میں تنہا آگے بڑھتا ہے، اس سفر میں اگر انسان کا ساتھ نبھانے والا کوئی ساتھی اگر ہے، وہ صرف عمل صالح ہے. پیارے نبی نے فرمایا، یتبع المیت اہلہ ومالہ وعملہ فیرجع اثنان ویبقى واحدہ. پیارے نبی نے فرمایا، انسان کی آنکھ جب بند ہوتی ہے اور اسے لے جا کر قبر میں دفن کیا جاتا ہے، قبرستان تک تین چیزیں اس کے ساتھ جاتی ہیں، قبرستان تک تین چیزیں اس کے ساتھ جاتی ہیں، اس کے رشتہ دار جاتے ہیں، اہلہ، اس کے بچے، اس کے بھائی، اس کے رشتہ دار، اس کے دوست، رشتہ دار جاتے ہیں، ومالہ، اس کا مال بھی جاتا ہے قبرستان تک، اس کے اگر غلام ہیں تو وہ جاتے ہیں، اس کی اپنی گاڑیاں رہیں زندگی میں، گاڑیوں میں لوگ بیٹھ کے جاتے ہیں. کہا کہ وَعَمَلُهُ، اور تیسری چیز جو جاتی ہے عمل جاتا ہے. پیارے نبی نے فرمایا، قبرستان جانے کے بعد ان تین میں سے دو چیزیں لوٹ جاتی ہیں، ان تین میں سے دو چیزیں لوٹ جاتی ہیں، اہل و عیال لوٹ جاتے ہیں، دوست و احباب لوٹ جاتے ہیں، اقارب و رشتہ دار لوٹ جاتے ہیں، دھن دولت لوٹ جاتی ہے، کاروبار اور اس کی اپنی گاڑیاں لوٹ جاتی ہیں، اور قبر کی تنہائی میں اگر اس کے ساتھ کوئی چیز باقی رہ جاتی ہے تو صرف اور صرف عمل صالح ہے، صرف اور صرف عمل صالح ہے. قبر کی تنہائی میں جہاں انسان تنہا ہوگا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک مومن صادق جس نے اپنی زندگی میں عمل کو اہمیت دی ہوگی، قبر کی اس تنہائی میں اس کا مونس و غمخار، اس کا ہمدرد، اس کا ساتھ نبھانے والا اگر کوئی ہے تو عمل ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں، ایک خوبرو نوجوان آئے گا، ایک خوبرو نوجوان آئے گا مومن کے پاس قبر میں، مومن کہے گا کون ہو تم؟ وہ کہے گا انا عملک الصالح، انا عملک الصالح، تیری نیکیاں، تیرے اعمال صالحہ، میں تیرا عمل ہوں. اللہ رب العالمین قبر کی وحشت میں، قبر کی تنہائی میں مومن کی تسلی کے لیے، مومن کی راحت کے لیے، مومن کے چین کے لیے، مومن کے سکون کے لیے اس کے عمل کو مونس و غمخوار اور ہمدرد بنا کے بھیجے گا. اور اس کے مقابلے میں انسان نے عمل میں غفلت کی ہو، سستی کی ہو، کوتاہی کی ہو، پھر پہلے ہی سے قبر کی تنہائی سے وہ وحشت زدہ ہوگا، دہشت زدہ ہوگا کہ ایک بدنما شکل کی، ایک بدنما شکل اس کے سامنے آئے گی، وہ اور پریشان ہو جائے گا، کہے گا کون ہے تو جو اس تنہائی اور اس وحشت میں میری وحشت کو اور بڑھا رہا؟ وہ کہے گا میں کوئی اور نہیں، تیرے اپنے اعمال ہیں، تیرے اپنے گناہ ہیں، تیری اپنی معصیتیں ہیں. حضرات، عمل صالح سفر آخر کا واحد ساتھی ہے. آخرت کے اس سفر میں ہمارا ساتھ نبھانے والا، ہمارا ساتھ دینے والا، ہمارا مونس، ہمارا غمخوار، ہمارا ہمدرد واحد عمل صالح ہے. اور کل جب حشر کی عدالت قائم ہوگی، کل جب حشر کی عدالت قائم ہوگی، یاد رکھو کوئی چیز کام آنے والی نہیں، وہاں ذریعہ نجات صرف اور صرف انسان کا عمل ہے،
وہاں ذریعہ نجات صرف اور صرف انسان کا عمل ہے. انسان سے کہا جائے گا یہ گھڑی محشر کی ہے تو عرصہ محشر میں ہے، یہ گھڑی محشر کی ہے تو عرصہ محشر میں ہے، پیش کر غافل عمل گر کوئی دفتر میں ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں ما منکم من احد الا وسیکلمہ ربہ لیس بینہ وبینہ ترجمان فینظر ایمن من فلا یرا الا ما قدم وینظر ایسر من فلا یرا الا ما قدم کہا فاتقوا النار ولو بشق تمرہ. آپ نے فرمایا تم میں سے ہر شخص سے روز قیامت حشر کی عدالت میں اللہ بات کرنے والا ہے، تم میں سے ہر شخص سے اللہ بات کرنے والا ہے، اور ایسے بات کرنے والا لیس بینہ وبینہ ترجمان، بندے اور رب کے درمیان کوئی ٹرانسلیٹر نہ ہوگا، کوئی ترجمان نہ ہوگا، بندہ ہوگا اور رب ہوگا، رب کے سوالات ہوں گے، بندے کے جواب ہوں گے، اللہ پوچھ رہا ہوگا، بندہ پریشان ہو کے دائیں دیکھے گا سوائے اپنے عمل کے کچھ نظر نہیں آئے گا، وینظر ایسر من بائیں دیکھے گا سوائے اپنے عمل کے کچھ نہیں نظر آئے گا، آگے دیکھے گا سوائے اپنے عمل کے کچھ نظر نہیں آئے گا. پیارے نبی نے کہا فاتقوا النار ولو بشق تمرہ، کہا کہ لوگوں یہ حشر کی عدالت ہے جہاں کوئی حسب کوئی نسب کوئی خاندان کام آنے والا نہیں، یہاں کام آنے والی چیز عمل ہے، تھوڑا سا عمل ہی صحیح اخلاص سے کر لو. فاتقوا النار ولو بشق تمرہ، کہا کہ نارے جہنم سے بچ جاؤ آدھا کھجور صدقہ کر کے صحیح، کھجور کا ایک حصہ صدقہ کر کے صحیح، کھجور کا ایک ٹکڑا صدقہ کر کے صحیح. تو حضرات عمل صالح وہ چیز ہے کہ آنکھ بند ہونے کے بعد سفر آخرت کا ساتھی، قبر کی تنہائیوں میں ہمارا مونس و غمخوار، اور حشر کے میدان میں ہمارے لیے واحد ذریعہ نجات، یہی عمل صالح ہے. اس لیے زندگی میں، زندگی کی سانسیں جب تک باقی ہیں، زندگی کے ہمارے سال مہینے ہفتے ایام گھڑیاں جتنی باقی ہیں، زیادہ سے زیادہ عمل صالح میں صرف کرنی چاہیے، عمل کو ٹالنا نہیں چاہیے، عمل میں دیر کرنا نہیں چاہیے، بعد میں کریں گے بعد میں کریں گے. شریعت کہتی ہے وہ بعد آئے گا کہ نہیں تمہاری زندگی میں. پیارے نبی نے فرمایا بادروا بالاعمال فتنا بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم. پیارے نبی نے فرمایا عمل کرنے میں جلدی کر لو، عمل کرنے میں جلدی کر لو، قبل اس کے کہ وہ فتنے آئیں جو اندھیری رات کی کالی ٹکڑیوں کی مانند یہ کے بعد دیگرے پیچھے پیچھے آتے جائیں گے. یعنی معلوم نہیں کہ کس کے مستقبل میں کیا آزمائشیں ہیں، کس کے مستقبل میں کیا کیا امتحانات ہیں، کس کے مستقبل میں کیا کیا فتنے ہیں. انسان جب آزمائشوں میں گھرتا ہے، امتحانات میں گھرتا ہے، فتنوں میں مبتلا ہوتا ہے، عمل میں غفلت برتتا ہے، عمل میں پیچھے ہو جاتا ہے، اور آزمائشوں میں مبتلا ہو کر چاہ کر بھی وہ عمل نہیں کر پاتا، وہ عمل کرنا چاہتا ہے، عمل کا وقت اس کے پاس نہیں ہوتا، فتنوں میں اس طرح گھر جاتا ہے. پیارے نبی نے کہا جب تک امن میں ہو، چین میں ہو، عافیت میں ہو، امن کے ایام کو غنیمت جان لو، چین کے لمحات کو غنیمت جان لو، عافیت کے ایام کو غنیمت جان لو، عمل کر لو قبل اس کے کہ وہ فتنے آئیں کہ جن فتنوں کے آنے کے بعد تم عمل کرنا بھی چاہو گے اور تمہارے سامنے عمل کا موقع نہ ہوگا، عمل کا وقت نہ ہوگا. حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک بندے کے جذبہ عمل کی اتنی قدر ہے، بندہ عمل کا ارادہ کرے، عمل کی نیت کرے، عمل کو مقصد زندگی بنائے، عمل صالح کو مقصد حیات بنائے، تو بندے کے ارادوں کی کتنی قدر ہوتی ہمارے رب کے پاس. پیارے نبی فرماتے ہیں بندہ جب نیک عمل کا ارادہ کرتا ہے، بندہ جب عمل صالح کا ارادہ کرتا ہے، نیک عمل کا ارادہ کرتا ہے، وہ کرے نہ کرے ارادہ کرنے پہ نیکی لکھ دی جاتی ہے، ارادہ کرنے پہ نیکی لکھ دی جاتی ہے. اور اگر ارادے کے مطابق وہ عمل کر لے تو 10 گنا عمل لکھا جاتا ہے، جتنا عمل کیا ہے اس سے 10 گنا بڑھ کے لکھا جاتا ہے. اور وہی فرمایا بندہ اگر گناہ کا ارادہ کرے، گناہ کا ارادہ کرے لکھا نہیں جاتا، لکھا نہیں جاتا، اور جب ارادے کے مطابق گناہ کر بیٹھے جتنا کیا ہے اتنا لکھا جاتا ہے. دیکھو ہمارا رب کتنے فضل و کرم والا ہے، نیکی ہم ایک کریں 10 نیکیاں لکھی جائیں، گناہ ہم جتنا کریں اتنا ہی لکھا جائے. وہ ہمارے رب کا فضل ہے اور یہ ہمارے رب کا عدل ہے، وہ اس کا فضل ہے اور یہ اس کا جو ہے عدل ہے. اور حضرات حدیثوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حقیقت کی طرف بھی اشارہ فرمایا ہے کہ عملی زندگی میں نشیب و فراز آتے رہتے ہیں،
انسان کی عملی زندگی میں نشیب و فراز آتے رہتے ہیں. نشیب و فراز آنے کا مطلب کیا ہے؟ جوش ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا، جذبہ ہمیشہ ایک جیسا باقی نہیں رہتا. کبھی انسان کی طبیعت میں چستی ہوتی ہے، بڑی نیکیاں کرتا ہے، بڑے اعمال صالحہ کرتا ہے، پہلی صف کی پابندی کرتا ہے، اور بعد میں کبھی جوش کم ہوتا ہے، جذبہ کم ہوتا ہے. جو اس کی بشریت کا تقاضا ہے، جو اس کے انسان ہونے کا تقاضا ہے، تو کبھی عمل میں سستی آ جاتی ہے، پیچھے ہو جاتا ہے، نشیب و فراز آتے رہتے ہیں. پیارے نبی نے فرمایا لِكُلِّ عَمَلٍ شِرَّةٌ وَلِكُلِّ شِرَّةٍ فَتْرَةٌ. مسند احمد کی روایت ہے، امام البانی نے صحیح قرار دیا. آپ نے فرمایا کہ عمل میں بسا اوقات انسان بڑی چستی دکھاتا ہے، بڑے جوش سے عمل کرتا ہے، بڑے جذبے سے عمل کرتا ہے، لیکن تھوڑا سا وقفہ کیا گزرا اور زندگی کے جھمیلوں میں کیا مشغول ہوا، سستی آ جاتی ہے، کاہلی آ جاتی ہے، غفلت آ جاتی ہے. اچھا انسان وہ ہے، مومن صادق وہ ہے، جو غفلت کے اور سستی کے ان لمحات کو طول نہیں دیتا، فوراً اپنی غفلت کا احساس کرتا ہے، احساس کر کے فوراً تدارک کرتا ہے، دوبارہ پھر سے اسی جذبہ عمل کی طرف لوٹتا ہے، دوبارہ پھر سے وہی جوش عمل اس کے اندر پیدا ہوتا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی یہ کیفیت اپنے اندر محسوس کرتے تھے. جب حضرت حنزلہ یہ کہتے ہوئے نکلے، نافق حنزلہ، نافق حنزلہ، حنزلہ منافق ہو گیا، حنزلہ منافق ہو گیا. کہا کس لیے؟ کہا پیارے نبی کی مجلس میں رہتا ہوں تو ایمان کا جب عالم ہوتا ہے، اور جب پیارے نبی کی مجلس سے نکل کے گھر آتا ہوں، کاروبار میں مصروف ہوتا ہوں، بیوی بچوں کے ساتھ وقت گزارتا ہوں، تو ایمان کی وہ پہلی جیسی کیفیت باقی نہیں رہتی. کہا نافق حنزلہ، پیارے نبی نے فرمایا واللہ لو تدومون علی ما تکونون عندی لصافحتکم الملائکۃ علی الطرق ولکن ساعتا یا حنزلہ. کہا کہ حنزلہ، میری مجلس میں رہتے ہوئے تمہارے ایمان کی جو کیفیت ہوتی ہے، میری مجلس میں رہتے ہوئے تمہارے جذبہ عمل کی جو کیفیت ہوتی ہے، اگر 24 گھنٹے یہی کیفیت باقی رہ جائے نا، راہ چلتے فرشتے تم سے مصافہ کرنے لگیں گے، راہ چلتے فرشتے تم سے مصافہ کرنے لگیں گے. ولیکن ساعتن ساعتن یا حنزلہ. بات یہ ہے حنزلہ، گھڑی اور گھڑی کی بات ہوتی ہے. کسی گھڑی انسان کا ایمان بالکل اعلیٰ درجے کا ہوتا ہے، کسی گھڑی انسان کا جذب عمل بالکل اعلیٰ درجے پہ فائز ہوتا ہے، اور کسی گھڑی اس میں کمی آتی ہے. تو حضرات، یہ انسان کا بشری تقاضا ہے کہ کبھی چستی ہوتی اس کی طبیعت میں، کبھی اس کی جگہ سستی آتی ہے، کبھی وہ جذبے اور جوش سے عمل کرتا ہے، کبھی وہ غفلت کا شکار ہوتا ہے. اچھا انسان وہ ہے، مومن وہ ہے، ذمہ دار انسان وہ ہے، جو اپنی غفلت کا فوراً احساس کرتا ہے اور فوراً اس کا تدارک کرتا ہے، فوراً لوٹے تقوی کی طرف، فوراً لوٹے عمل صالح کی طرف. حضرات، عمل کے سلسلے میں 3 باتیں ہم سے مطلوب ہیں. اللہ نے یہ جو کہا لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، حسن عمل اللہ کو ہم سے مطلوب ہے. حسن عمل، یہ حسن عمل کے اندر بڑے معنی ہیں. اللہ دیکھنا چاہتا ہے تم میں سے کون کتنا اچھا عمل کرتا ہے. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. حسن عمل کی یاد رکھو، 3 صفتیں ہم سے مطلوب ہیں عملی زندگی میں. ایک ہے جذبہ عمل، ایک ہے جذبہ عمل، اور ایک ہے معیار عمل، اور ایک ہے مقدار عمل. یہ 3 چیزیں ہم سے مطلوب ہیں. کیا مطلب ہے؟ جذبہ عمل، معیار عمل اور مقدار عمل کا. سب سے پہلے جذبہ عمل چاہیے، دل میں عمل کا جذبہ چاہیے، عمل کا شوق چاہیے. ظاہر بات ہے کہ ایک جذبہ ہی ہوتا ہے جو انسان کو آمادہ کرتا ہے، عمل کی طرف ڈھکیلتا ہے. جذبے ہی کی بنیاد پر انسان عملی میدان میں قدم آگے بڑھاتا ہے. جذبہ عمل چاہیے. کیسا جذبہ؟ ایسا جذبہ کہ جب عمل کا موقع سامنے رہے، انسان نیکی کرے بغیر اس موقع کو جانے نہ دے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا جذبہ عمل ملاحظہ کیجئے. آسمان سے وہی نازل ہوئی، صدقہ کرو، صدقہ کرو. وہ غریب صحابہ، نادار صحابہ، ان کے پاس صدقہ کرنے کے لیے کچھ نہیں، اور حال یہ ہے کہ وہ خود صدقے کے مستحق ہیں. حال یہ ہے کہ وہ خود اس حالت میں ہے کہ دنیا ان کو صدقہ دے، لیکن آسمان سے وہی نازل ہو گئی، صدقہ کرو. اللہ اکبر. یہ غریب صحابہ، یہ نادار صحابہ مدینے کی مارکیٹ جاتے تھے، مدینے کے بازار جاتے تھے، اور بوجھ اپنی پیٹ پہ ڈھوتے تھے،
موٹے ڈھوتے تھے، بوجھ ڈھوتے تھے، نیت کیا ہے کہ اس سے جو آمدنی ہوگی صدقہ کرنا ہے، اس لیے کہ رب العالمین نے ہمیں صدقہ کرنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ اکبر، یہ کوئی معمولی بات نہیں۔ بازار جانا، مارکیٹ جانا، اپنی پیٹھ پہ جو ہے موٹے موٹے ڈھونا، میرا اور آپ کا معاملہ کیا ہے جانتے ہیں؟ کئی نیکیاں ایسی ہیں ہم اس لیے نہیں کر پاتے کہ ہمارا پرسٹیج رکاوٹ بنتا ہے، ہمارا وقار رکاوٹ بنتا ہے۔ ہمیں لگتا ہے کہ یہ نیکی کریں گے تو ہم چھوٹے ہو جائیں گے، اس غریب کے سامنے اس کے لیے ہم 10 قدم آگے بڑھیں گے، ہم چھوٹے ہو جائیں گے۔ ہمارے راستے میں کوئی ملے اسے دیں گے، دینے کے لیے ہم قدم نہیں آگے بڑھائیں گے۔ ہم بہت ساری نیکیوں سے محض اپنے پرسٹیج کی وجہ سے، محض اپنے وقار کی وجہ سے پیچھے رہ جاتے ہیں، جو کہ دراصل جذبہ عمل میں کمی کی دلیل ہے، جذبہ عمل میں کمی کی دلیل ہے۔ حضرات، جذبہ عمل چاہیے، جذبہ عمل چاہیے۔ جس کے اندر جذبہ عمل جتنا جوان ہوگا، جس کا جذبہ عمل اور جس کے جوش عمل میں جتنی جوانی ہوگی، وہ اسی قدر عملی میدان میں کامیابی سے قدم بڑھائے گا۔ اور دوسری چیز ہے معیار عمل، معیار عمل۔ عمل کرنے والے کرتے ہوں گے، نیکی کرنے والے کرتے ہوں گے، لیکن یاد رہو عمل کے بھی درجات ہوتے ہیں، عمل کے بھی مراتب ہوتے ہیں، نیکی کے بھی درجات ہوتے ہیں۔ نیکی کی بھی کوالٹی ہوتی ہے، عمل کی بھی کوالٹی ہوتی ہے۔ شریعت کہتی ہے عمل کرو تو کوالٹی والا عمل کرو، نیکی کرو تو کوالٹی والی نیکی کرو۔ کیسے؟ قرآن نے کہا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون۔ نیکی کے اعلیٰ معیار کو اس وقت تک پہنچ نہیں سکتے جب تک کہ من پسند چیزوں کو اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرنے لگو۔ کہا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا۔ اللہ کے بندے وہ ہیں کہ کھانا وہ خود ضرورت مند ہیں، جو کھانا ان کے پاس ہے اس کی محبت خود ان کے دل میں ہے، اس کے باوجود ایثار و قربانی کا ثبوت دیتے ہوئے یتیم کو دے دیتے ہیں، مسکین کو دے دیتے ہیں، قیدی کو کھلا دیتے ہیں۔ ہم نے خرچ کرنے کا یہی معیار جانا ہے، دیکھا ہے ہم میں سے اکثر نے کہ جب کھانا پک جائے اور گھر کے سارے افراد کھا لیں اور کھانا بچ جائے، کوئی کھانے والا نہیں ہے اور کھانا ویسٹ ہو رہا ہے، اور تب غریب یاد آتا ہے کہ فلاں غریب کو دیکھو، فلاں بیوہ کو دیکھو، فلاں مسکین کو دیکھو، فلاں یتیم کو دیکھو۔ اور کبھی ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ جس کھانے کو ہم نے بڑی ارمان سے بنایا ہے، جو کھانا ہمیں بڑا پسند ہے، جسے ہم نے بڑی ارمان سے بنایا ہے، ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ ہم خود کھانے سے پہلے کسی غریب کو کھلائیں، ہم خود کھانے سے پہلے کسی غریب کو کھلائیں۔ ایک کھلانے کا معیار یہ ہے سب کھا کے بچنے کے بعد صدقہ کرنا، اور ایک کھلانے کا معیار یہ ہے کہ جس کھانے کو ہم نے شوق سے بنایا ہے، خود کھانے سے پہلے مجبور کو کھلائیں، یتیم کو کھلائیں، غریب کو کھلائیں، پڑوس کو کھلائیں اور رشتہ دار کو کھلائیں۔ یہ اصل نیکی ہے۔ انسانوں کا معاملہ یہ وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ۔ قرآن نے کہا وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ۔ اللہ کے راستے میں دینا بھی چاہتے ہیں تو وہ چیز دیتے ہیں جو انہیں پسند نہیں ہوتی ہے۔ اللہ کے لیے وہ چیز دینا چاہتے ہو جو تمہیں خود پسند نہیں ہے۔ وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ مَا يَكْرَهُونَ۔ جبکہ اللہ کے راستے میں دینا وہ ہے جو ہمیں پسند ہے، تمہیں پسند ہے۔ کپڑا صدقہ کرتے ہیں، کیسا کرتے ہیں؟ کپڑا پہن لیا، اچھی طرح بوسیدہ کر دیا، کپڑا پھٹ گیا، پیون لگا دیے، اور تب غریب یاد آتا ہے کہ ہاں کسی غریب کو صدقے میں دے دو۔ ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ مارکیٹ جاؤ، اچھا کپڑا خریدو اور قیمتی کپڑا خریدو، اللہ کے راستے میں کسی مجبور کو دو، کسی غریب کو پہناؤ۔ یہ نیکی کا اعلیٰ درجہ ہوتا ہے۔ تو حضرات، ایک تو جذبہ عمل ہے اور ایک تو معیار عمل ہے کہ عمل بھی ہم کوالٹی والا کریں، نیکی بھی ہم کوالٹی والی کریں، اور تیسری چیز ہے مقدار عمل۔ مقدار عمل، مقدار عمل میں بھی بہتری ہونی چاہیے۔ اور مقدار عمل کا مطلب یہ ہے کہ جو نیکیاں ہماری زندگی میں ہیں، جیسے جیسے زندگی آگے بڑھتی ہے نیکیاں گھٹنی نہیں چاہیے، بڑھتی رہنی چاہیے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے ہم اپنے ماضی کا جائزہ لیں اور آج کی زندگی کا جائزہ لیں، ہمیں لگے ہمارا ماضی اچھا تھا، گزری ہوئی زندگی اچھی تھی، گزری ہوئی زندگی میں کتنے ہم پابند تھے نماز کے، گزری ہوئی زندگی میں کتنی نیکیاں ہم کرتے تھے، اور آج وہ نیکیاں ہماری زندگی میں نہیں ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ مقدار زندگی جیسے جیسے بڑھ رہی ہے، مقدار عمل ویسے ویسے گھٹ رہی ہے۔ یہ مومنانہ کردار نہیں، مومنانہ کردار یہ ہوتا ہے کہ زندگی جیسے جیسے آگے بڑھتی ہے، مقدار عمل بھی ویسے ویسے بڑھتا ہے۔
تو حضرات یہ تین چیزیں مطلوب ہیں عملی زندگی میں، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ اس امتحان بندگی میں اگر ہم کامیاب ہونا چاہتے ہیں جذبہ عمل ہونا چاہیے، معیار عمل ہونا چاہیے اور مقدار عمل میں بہتری لانی چاہیے، تب ہم لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا کہ اس امتحان میں کامیاب ہوں گے. حضرات میری اس گفتگو کا مقصد کیا ہے؟ میں نے عمل صالح کی گفتگو کیوں چھیڑی ہے؟ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ اس وقت ہمارے سامنے عمل کے ایام آنے والے ہیں. ویسے زندگی پوری عمل کا نام ہے، زندگی جو ہے جہد مسلسل کا نام ہے، زندگی کے ایک ایک سانس اللہ کی بندگی کرنی ہے، لیکن خاص خاص موسم ہوتے ہیں جہاں شریعت نے خاص طور پہ ہمارے عمل صالح پہ ابھارا ہے، نیکیوں پہ ابھارا ہے. حضرات ہمارے سامنے بس چار پانچ دن کا فاصلہ ہے، چار پانچ دن کے فاصلے سے اب ماہ ذوالقعد ختم ہو کے ماہ ذوالحج آنے والا ہے، اور اب سب جانتے ہیں ذوالحج کا یہ پہلا عشرہ، ماہ ذوالحج کے پہلے دس دن شریعت کے نظر میں بڑی اہمیت والے ہیں، بڑی اہمیت والے ہیں. اس سے بڑی بات کیا ہے کہ رب العالمین نے اس عشرے کی قسم کھائی ہے، والفجر ولیال عشر، والفجر ولیال عشر، قسم ہے فجر کے وقت کی اور قسم ہے دس راتوں کی. جمہور مفسرین علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے جمہور مفسرین سے نقل کیا، دس راتوں سے مراد یہ عشرہ ذوالحج ہیں، ذوالحج کے پہلے دس دن ہیں. رب العالمین نے اس عشرے کی اگر قسم کھائی ہے تو اس عشرے کی اہمیت بتانا مقصود ہے. حضرات یہ عشرہ عمل کا عشرہ ہے. پیارے نبی نے فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من هذه الایام العشر. پیارے نبی نے فرمایا سال کے جتنے دن ہیں، سال کے 360 دن، عربی مہینے اسلامی مہینوں کے اعتبار سے سال 360 دنوں کا ہوتا ہے اور انگریزی تاریخ کے اعتبار سے 365 دن کا ہوتا ہے. پیارے نبی نے فرمایا سال کے 360 دنوں میں اللہ تعالیٰ کو اگر عمل صالح زیادہ سے زیادہ کسی دن پسند ہے، کسی موسم میں زیادہ سے زیادہ محبوب ہے، وہ یہی عشرہ ذوالحج ہے، یہی عشرہ ذوالحج ہے. ذوالحج کے پہلے عشرے میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنی چاہیے. صحابہ نے پوچھا، قال، یعنی پیارے نبی نے اس بات کو اتنی اہمیت سے بتایا صحابہ کے سامنے، صحابہ نے سوال کیا، ولل جہاد فی سبیل اللہ یا رسول اللہ، کہا کہ اللہ کے نبی ذوالحج کے پہلے عشرے میں اور ذوالحج کے پہلے دس دنوں میں ہونے والے عمل کے مقابلے میں جہاد کی بھی فضیلت نہیں کیا، یعنی جہاد سے بھی زیادہ افضل ہے کہ یہ عمل. پیارے نبی نے کہا ولل جہاد فی سبیل اللہ، کہا کہ ذوالحج کے پہلے عشرے میں ہونے والا عمل صالح جہاد فی سبیل اللہ سے بھی زیادہ افضل ہے. کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے میرے بھائی، جہاد فی سبیل اللہ سے بھی زیادہ افضل وہ صدقہ ہے جو آپ عشرہ ذوالحج میں کرتے ہیں، وہ تلاوت ہے جو آپ عشرہ ذوالحج میں کرتے ہیں، وہ ذکر ہے جو آپ عشرہ ذوالحج میں کرتے ہیں، وہ روزے ہیں جو آپ عشرہ ذوالحج میں رکھتے ہیں، وہ نمازیں ہیں جو آپ عشرہ ذوالحج میں پڑھتے ہیں. یہ عبادات کا عشرہ ہے، یہ عبادات کے ایام ہیں، لہذا ان ایام، یہ ایام پانچ دنوں میں شروع ہونے والے، جذبہ عمل کے ساتھ ان ایام کا استقبال کریں. اہل علم لکھتے ہیں کیوں اتنی فضیلت ہے، حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ شارح بخاری وہ لکھتے ہیں عشر ذوالحج کی اتنی فضیلت جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، شاید وہ اس لیے ہو کہ اس عشرے میں وہ ساری عبادتیں جمع ہو جاتی ہیں جو کسی اور ایام میں جمع نہیں ہوتی. نماز تو ہے ہی، نماز تو ہے ہی اس عشرے میں جیسے سال بھر ہوتی ہے، روزہ ہے اس عشرے میں اس لیے کہ عرفہ کا روزہ تو رکھتے ہی ہیں، اس سے پہلے بھی زیادہ سے زیادہ اس عشرے میں روزہ رکھنا مستحب ہے، نماز ہے اس عشرے میں، روزہ ہے اس عشرے میں، حج ہے اس عشرے میں، حج کی عبادت ہے اس عشرے میں، قربانی کی عبادت ہے اس عشرے میں. حجاج کرام اگر حج کر رہے ہیں تو دنیا بھر کے مسلمان قربانی کی وہ عظیم عبادت کر رہے ہیں جس کا حکم فصل لربک وانحر کہہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا، اور اس کے علاوہ ذکر ہے اس عشرے میں، صدقہ و خیرات ہے اس عشرے میں، عظیم عبادتیں اس عشرے میں جمع ہو چکی ہیں. اور پھر فضیلت والے جو ایام ہیں، فضیلت والے دو دن اس عشرے میں ہیں. پہلا دن یوم عرفہ، یوم عرفہ جس کے بارے میں یہ مغفرت کا دن ہے، یہ مغفرت کا دن ہے، جس دن حجاج کرام غبار آلود
پراگندہ آل پراگندہ بال عرفہ کے میدان میں ہوتے ہیں، رب العالمین ملائکہ اور فرشتوں سے کہتا ہے اے میرے فرشتوں دیکھو میرے ان بندوں کو، میری رحمت کی امید لیے ہوئے میرے پاس آئے ہیں، شعثا غبرا پراگندہ حال ہیں پراگندہ بال ہیں، ان کا توازو ان کی عاجزی ان کی انکساری ان کی گریوزاری رب العالمین کو اتنی پسند آتی ہے، عرفہ کے دن بے شمار انسان نارے جہنم سے آزاد کیے جاتے ہیں، وہ اسی عشرے میں ہے۔ اور پھر یوم النحر، یوم النحر جسے قرآن نے یوم الحج الاکبر کہا، سورہ توبہ میں حج کا سب سے بڑا دن کہا، جس دن حج کے زیادہ سے زیادہ اعمال حجاج کرام ادا کرتے ہیں، یوم النحر بھی اسی عشرے میں ہے۔ تو حضرات اس عشرے میں کئی عبادتیں جمع ہو گئیں، کئی فضیلتیں جمع ہو گئیں، یہی وجہ ہے کہ عمل صالح اس عشرے میں زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے جیسے عام دن گزرے ہیں، یہ عشرہ بھی ویسے ہی گزر رہا ہے، کوئی جذبہ ہمارے اندر نظر نہیں آ رہا ہے، کوئی اضافہ ہماری بندگی میں نظر نہیں آ رہا، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور اس سے بری بات تو یہ ہے کہ یہ عشرہ آ جائے اور گناہ پہ گناہ ہم کرتے رہیں، اسی طرح غفلت کے شکار رہیں، یہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ حضرات اس عشرے کی خاص نیکی اور خاص عمل جو مسنون ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر، لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کثرت سے کرنا چاہیے۔ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں آتا ہے، عشر ذلحج جب شروع ہو جاتا مارکیٹ چلے جاتے، مدینے کے بازار چلے جاتے، اور بازار سے گزرتے ہوئے بآواز بلند اللہ کا ذکر کرتے، اللہ کی کبریائی لا الہ الا اللہ کا ذکر کرتے، اور صحابہ کے ذکر کو سن کر مارکیٹ اور مارکیٹ میں موجود جتنے کاروباری ہیں جتنے خریدار ہیں سب ذکر کرنے لگتے تھے، ہے مارکیٹ اور تجارت کاروبار کی جگہ لیکن عشر ذلحج میں وہاں ذکر کا سما عبادت کا ماحول بن جاتا تھا۔ تو حضرات خاص جو ہے یہ ذکر کا عشرہ ہے، زیادہ سے زیادہ اس عشرے میں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہونا چاہیے۔ اور حضرات اس حوالے سے ایک تعلیم جو حدیثوں میں دی گئی اس کا بھی لحاظ رکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف کی حدیث میں ام سلمہ رضی اللہ عنہا جس کی راویہ ہیں یہ تعلیم بھی دی ہے کہ جن لوگوں کا قربانی کا ارادہ ہے، جن لوگوں کا قربانی کا ارادہ ہے انہیں چاہیے کہ ذلحج کا پہلا عشرہ شروع ہونے کے بعد اپنے بال اور ناخن نہ نکالیں۔ تو لہٰذا ابھی 4-5 دن ذوالقعد کے باقی رہ گئے ہیں، جو قربانی کرنے والے ہیں انہیں اس بات کا لحاظ رکھنا چاہیے کہ وہ ماہ ذلحج کے شروع ہونے سے پہلے اپنے غیر ضروری بال اور ناخن جو بھی ہیں وہ کاٹ لیں، ماہ ذلحج کے شروع ہونے کے بعد اس کا کاٹنا درست نہیں ہے، اور یہ حکم ان لوگوں کے لیے ہے جو قربانی کرنے والے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو ماہ ذلحج کے اس پہلے عشرے کی زیادہ سے زیادہ قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ حضرات ایک اعلان کر کے میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں، آج ہمارے درمیان مسجد توحید بن شنکری کے ذمہ داران آئے ہوئے ہیں، اور مسجد تو الحمدللہ ایک دو سال سے کافی امتحانات سے گزرنے کے بعد، کافی مشکل حالات سے گزرنے کے بعد مسجد تو چل رہی ہے، اللہ کا شکر ہے اچھا کام ہو رہا ہے، لیکن مسجد کی توسیع کے لیے انہوں نے ابھی بازو کی جگہ خریدی ہے، 42 لاکھ میں، 40 پر 2 لاکھ میں خریدی تھی زمین، 32 لاکھ ادا کر چکے ہیں، 10 لاکھ روپے باقی ہیں دینے ہیں، اور مسئلہ یہ ہے کہ ابھی صرف 2 دن ان کے پاس وقت باقی رہ گیا ہے، اتوار کو وہ 10 لاکھ روپے حوالے کر دینے، ذمہ دار بہت پریشان ہیں، اس لیے مرکزی مسجد میں انہیں موقع دیا گیا ہے، وہ احباب آج آپ کی خدمت میں آئے ہوئے ہیں۔ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ مسجد توحید بن شنکری کا زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں، 10 لاکھ کی رقم کوئی بڑی رقم نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ صرف 2 دن ان کے سامنے ہیں، آپ تمام سے گزارش ہے کہ اس کار خیر میں تعاون فرمائیں، اور کتاب و سنت کی دعوت اور اس کی نشر و اشاعت میں اپنا قیمتی تعاون پیش فرمائیں، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم۔